बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, तमाम एलानिया और खुफिया मुज़ाकरात बिल्कुल ख़त्म करके इमरान खान ने आज दमादम मस्त कलंदर की कॉल दे दी है और 8 ता 12 फरवरी अब पूरा मुल्क लॉकडाउन होगा और इस हवाले से वकला पावर भी मैदान में आ गई है और कल भी दमादम मस्त कलंदर करेगी वकला पावर और 10 फरवरी को भी एक लॉन्ग मार्च का आगाज़ करने जा रहे हैं लाहौर के वकला। ये क्या मामला है, ये भी आज तफसील हम आपके साथ शेयर करेंगे। मोहसिन नकवी ने इस सारी सूरत हाल से निमटने के लिए धमकियां देना शुरू कर दी हैं और फिर वही पुराना खून खराबे वाले इशारा दिया है। उसका जवाब फिर क्या आया है इस बार जुनैद अकबर की तरफ से आज के जलसे में, जो आज की मीटिंग थी उसमें, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन ये भी अब बात याद रखने की है कि इस बार इस करप्ट निज़ाम के ख़िलाफ़ अलमे बगावत जो बुलंद करने की ज़िम्मेदारी है वो अली अमीन गंडापुर के पास नहीं होगी। जो परचम इस बार दिया गया है वो जुनैद अकबर को दिया गया है और जुनैद अकबर ने आज ऐलान कर दिया है कि इस पूरी मुहिम में ना वज़ीर आला गंडापुर का ना वज़ीर आला गंडापुर का कोई किरदार होगा और न ही हकूमती सरमाया, हकूमती मशीनरी या हकूमती इदारों की कोई मदद शामिल होगी। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि इस बार जब पीटीआई के कारकुन निकलेंगे तो उन्हें किसी साजिश के ज़रिए उस ट्रेन को डीरेल नहीं किया जा सकेगा। ये वो सूरत हाल है जिसने हुकूमत को परेशान कर दिया है और इरफान सिद्दीकी ने आज इस हवाले से आज क्या वावेला किया है वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और ये भी हम आपको बताएंगे कि अगर सिपा सालार दलेर और वफादार हो, कंप्रोमाइज्ड न हो, दोनों तरफ विकेट के ना खेलता हो तो फिर मुश्किल से मुश्किल जंग भी जीती जा सकती है। ये कहना है इमरान खान के करीबी लोगों का। और ये कहा जा रहा है कि कप्तान की हिदायत पर आज जो मैदान सजाया गया था उसमें क्या हुआ वो भी तफसील है। लाहौर और इस्लामाबाद के वकला ने आज किस किस हवाले से ऐलाने जंग किए ये भी पूरी तफसील शेयर करेंगे। पीका कानून के तहत नाजरीन पीटीआई के जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनकी बहुत बड़े पैमाने पर पकड़ धकड़ के लिए एफआईए को खुफिया हदायत जारी कर दी गई हैं और एफआईए में चुपके से बहुत बड़े पैमाने पर तबादले करके पटवारी इंस्पेक्टर्स की एक फ़ौज ज़फ़र मौज भर्ती की जा रही है। इसे भी हमें चैलेंज करना चाहिए। ये हम खबर आपके लिए एक्सक्लूसिवली पेश कर रहे हैं। जो पीटीआई के वकला हैं, जो पीटीआई की क़यादत है, उसे फौरी तौर पर जो एफआईए में जो बेपनाह बड़े पैमाने पर तबादले किए जा रहे हैं उसको चैलेंज करना चाहिए सुप्रीम कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि इस बार पंजाब पुलिस के ज़रिए वारदात नहीं डाली जाएगी, एफआईए के ज़रिए वारदात डालने की जो पकड़ धकड़ ऑपरेशन है उसके हवाले से इत्तलात सामने आ रही हैं। ये मामला क्या है इसकी तफसील भी लेकर आए हैं हम आपके लिए। लेकिन तफसील में जाने से पहले नाजरीन हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है और आपकी मदद और ताउन के साथ ही हमने अपना 1 लाख सब्सक्राइबर्स का जो हदफ है उसे हासिल करना है। इसलिए जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसे सब्सक्राइब भी करें और घंटी का निशान भी दबाएं ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाजरीन, आज सबसे पहले वकला पावर से काली आंधी से आगाज़ करते हैं। वकला ने आज 2 बड़े ऐलानात किए हैं। पहला ऐलान लाहौर के वकला ने किया और दूसरा ऐलान इस्लामाबाद के वकला ने किया। इस्लामाबाद के वकला ने आज क्या खेला है, क्या खौफनाक काम किया है कि हुकूमत परेशान हो गई है, वो ये है कि वकला बरादरी ने 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़
10 फरवरी को इस्लाम आबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है। वकला की तरफ से बड़े अरसे से इंतज़ार किया जा रहा था कि वो कब मैदान में निकलेंगे, तो अब चूंकि 8 फरवरी को पीटीआई मैदान में निकल रही है, तो उसके 2 दिन बाद वकला भी मैदान में आ रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट बार के तहत होने वाले आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन के मुश्तरका एलामिये में सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का इजलास फौरी मनसूख करने, 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर फुल कोर्ट तश्कील देने और तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर समाअत को बराह रास्त टेलीकास्ट करने के लिए भी मुतालबात किए गए हैं। एलामिये में ये भी कहा गया है कि जब तक 26वीं तरमीम का फैसला फुल कोर्ट के ज़रिए नहीं होता, उस वक़्त तक सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट्स में जजेस की नई तैनातियाँ और तबादले न किए जाएं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज को ही चीफ जस्टिस बनाया जाए। लाहौर हाई कोर्ट बार वकला कन्वेंशन में नाज़रीन हाल ही में पास किए गए पीका एक्ट की भी मजम्मत की गई। लाहौर हाई कोर्ट के सदर असद मंजूर भट्ट ने कहा कि सहाफ़ियों की जद्दोजहद का जो वकला हैं वो पूरा साथ देंगे और जिन सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ पीका एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी, वकला बरादरी उनका बग़ैर फ़ीस के मुकदमा लड़ेगी। ये बड़ा उन्होंने अच्छा ऐलान किया है, जिससे जो सहाफ़ी हैं, जो मीडिया है, उसे बड़ी ढारस मिली है। नाज़रीन, वकला कन्वेंशन से ख़िताब में वकील रहनुमा हामिद खान ने कहा कि वकला की तहरीक शुरू हो चुकी, ये 26वीं तरमीम को बहा ले जाएगी। सहाफ़ियों की आज़ादी ख़त्म करने के लिए पीका एक्ट में तरमीम की गई है। वकला हर फोरम पर सहाफ़ियों का साथ देंगे। नाज़रीन, बारी बारी एक एक करके ये जो आज़ादियाँ हैं, जमहूरी आज़ादियाँ और आइनी हकूक़, उनका तिया पांचा किया जा रहा है। इसलिए आप ये देख सकते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो वकला हैं, इस्लामाबाद बार की जो तीनों तंजीमें हैं, आज उन्होंने तीनों बार्स हैं जो हाई कोर्ट में और दीगर अदालतों में, उन्होंने आज बड़ा ऐलान कर दिया है और तीनों बार्स ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और दीगर हाई कोर्ट से जजेस की मुंतकली के फ़ैसले को मुस्तरद करते हुए कल यानी पीर के रोज़ हड़ताल का ऐलान कर दिया है। ये हम आपको ख़बर पहले भी दे चुके हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो सीनियर मोस्ट जज हैं, उन्हें चीफ जस्टिस बनने से रोकने के लिए पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से एक एक जस्टिस साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाया जा रहा है। इसके खिलाफ अब कल रावलपिंडी इस्लामाबाद में एहतजाज होगा। वकला इस्लामाबाद की तीनों जो नुमाइंदा बार कौंसल्स हैं, उनका आज मुश्तरका इजलास हुआ और इसने 3 जजेस के इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुंतकली के नोटिफिकेशन को फौरी वापस लेने का मुतालबा किया। मुश्तरका एलामिये में ये भी कहा गया है कि पीका एक्ट के ज़रिए मीडिया को फतह कर लिया गया है। इससे पहले 26वीं आइनी तरमीम के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स को फतह किया गया और इसी के तहत अगले बरहले में अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट को फतह करने की कोशिश की जा रही है। करारदाद के मुताबिक 3 बार कौंसल्स 3 जजेस के इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुंतकिल होने के नोटिफिकेशन को हर फोरम पर चैलेंज करेंगी। जुडिशल कमीशन का सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तैनाती के लिए 10 फरवरी का इजलास मुअख्खर करने का भी मुतालबा किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ख़त के साथ हैं, ये कहना है वकला बरादरी का, और चीफ जस्टिस उनका ये मुतालबा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ही सीनियर जज को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनाया जाए। करारदाद में ये भी कहा गया है कि 3 फरवरी 11 बजे तमाम बार कौंसिल के ज़ेर एहतमाम वकला कन्वेंशन का इनेकाद किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट और मतहत अदालतों में 3 फरवरी को वकला हड़ताल करेंगे। नाज़रीन,
یہ تو سمجھ لیں کہ وکلا تحریک آج سے شروع ہو گئی ہے، اور کل جب یہ ہڑتال ہوگی تو معاملہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ وکلا کا جوش و جذبہ اس وقت کتنا ہے۔ اور سب سے بڑی اور دلچسپ بات جو ہے وہ آج JUI فے کے رہنما نے کی ہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم آپ کو سب سے پہلے آپ کے اس چینل نے خبردار کیا تھا، اس قوم کو، ملک کو، کہ پاکستان میں شمالی کوریا ماڈل نافذ کیا جا رہا ہے۔ یہ 3-4 ماہ پہلے سب سے پہلے شمالی کوریا کا لفظ آپ کے اسی چینل نے دیا، کیونکہ ہم اسی وقت ان کے عزائم بھانپ گئے تھے اور سورسز یہ بتا رہے تھے کہ یہ ملک کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں۔ آج جو حافظ حمداللہ ہیں JUI فے کے رہنما، انہوں نے کہا ہے کہ پیکا ایکٹ جیسے قوانین بنا کر پاکستان کو شمالی کوریا بنا دیا گیا ہے۔ تو ناظرین، اب دیکھ لیں کہ آپ کا یہ چینل کس طرح کئی ماہ پہلے ان کے عزائم بے نقاب کر رہا تھا، اور شمالی کوریا ماڈل آپ کو بار بار مصر ماڈل، شمالی کوریا ماڈل سے کے حوالے سے ہمیں ویڈیو بنایا کرتے تھے۔ آج جو مرکزی قیادت ہے مختلف سیاسی جماعتوں کی، وہ بھی اب یہ کہنے پر مجبور ہو گئی ہے، اور یہ گفتگو انہوں نے جیو نیوز پر بیٹھ کر کی ہے۔ تو شمالی کوریا ماڈل جو ہے اس کا پھر انجام کیا ہوگا، یہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہر طرح کی آزادیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ اور نئی اب ایک سن لیں بات، کہ کوئی کسی غلط فہمی میں نہ رہے، یہ کہنا ہے جنید اکبر خان کا۔ انہوں نے کہا کہ اس بار پوری تیاری کے ساتھ ہم اسلام آباد آئیں گے، صرف ہمیں اب عمران خان کے حکم کا انتظار ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب پچھلی بار ہم آئے اور ہمیں یقین نہیں تھا کہ یہ اس حد تک گر جائیں گے کہ نہتے لوگوں پر گولیوں کی بارش کر دیں گے، لیکن اس بار ہمیں پتہ ہے کہ یہ نیچ ہیں، یہ نہتے لوگوں پر گولیاں برساتے ہیں، تو پھر ہم پوری تیاری کے ساتھ آئیں گے۔ ناظرین، یوں کہہ لیں کہ انہوں نے دریا کو کوزے میں بند کر دیا ہے اور انہیں خبردار کیا ہے آخری بار کہ ہوش کے ناخن لیں، یہ پاکستان بھی پھر خدا نخواستہ پھر شام نہ بن جائے، پھر بنگلہ دیش نہ بن جائے۔ ناظرین، یہ انہوں نے کہا کہ ہم ڈر جائیں گے، اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہے تو وہ دور کر لے۔ ناظرین، ایک اور بات انہوں نے کی کہ جناب جس تھانے میں ہمارے لوگوں کو جس تھانے کی حدود میں گرفتار کیا جائے گا، اب ہم عدالتوں میں نہیں جائیں گے، اس تھانے کا گھیراؤ کریں گے، اس تھانے کے سامنے دھرنا دیں گے۔ آپ دیکھیں کہ یہ بات سول وار کی طرف جا رہی ہے، یہ دمادم مست کلندر کی طرف جا رہی ہے۔ اب لوگ عدالتوں سے مایوس ہو رہے ہیں، اس لیے تھانوں کے سامنے دھرنا دینے کی بات آ رہی ہے۔ یہ اس لیے ہم آج کی اس ویڈیو کے ذریعے حکمرانوں کو ایک بار پھر خبردار کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو اب تھانوں کے سامنے دھرنے کا معاملہ شروع ہو گیا ہے، آپ خود سوچ لیں کہ بات کس طرف چل پڑی ہے۔ عمران خان نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ چونکہ عدالتوں کو انہوں نے غلام بنا لیا ہے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے، اور جس طریقے سے ججوں کے تبادلے اور تقرریاں ہو رہے ہیں، تو اس کے بعد تو یہ جو ہائی کورٹ ہے وہ سول کورٹ جیسی طاقت بھی نہیں رہ جائے گی اس کی، اور جو سپریم کورٹ ہے وہ سیشن کورٹ بن جائے گی۔ یہ بھی ہم آپ کو 4-6 ماہ پہلے سے اپنی ویڈیوز میں بتا رہے ہیں کہ ان کے اصل عزائم کیا ہیں۔ تو اسی حوالے سے ناظرین، آج جو خیبر پختونخوا میں اجلاس ہوا تیاری کے حوالے سے، اس میں بڑی سخت گفتگو ہوئی ہے، اور یہ وارن کر دیا گیا ہے کہ جناب اب آپ لوگ کسی غلط فہمی میں نہ رہیں، اب آپ کو ایسا جواب ملے گا آپ کی ہر دھمکی کا، آپ کی ہر واردات کا، کہ آپ کو پھر ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ تو FIA میں جو بڑے پیمانے پر تبادلے شروع کیے گئے ہیں اور پٹواری انسپیکٹرز اور پٹواری ڈائریکٹرز لائے جا رہے ہیں، تو اس کو انہوں نے ریفارم کا نام دیا ہے۔ دیکھیں گے کس موقع پر پہلے قانون بدلتے ہیں، پیکا ایکٹ چینج کرتے ہیں کہ جناب سوشل میڈیا پر کس طریقے سے پابندیاں ہوں گی اور کس طرح بڑے پیمانے پر پکڑ دھکڑ ہوگی، اور اس کے ساتھ ہی پھر FIA میں بڑے پیمانے پر تبادلے شروع ہو جاتے ہیں۔ FIA کا جو ہیڈ ہے
اور جو ڈائریکٹرز ہیں وہ تبدیل کیے جاتے ہیں۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی دنیا نیوز کی یہ رپورٹ ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ FIA میں بڑے پیمانے پر اہم افسران کو تبدیل کیے جانے پر غور کیا جا رہا ہے۔ محکمے میں مبینہ کرپشن کی شکایات سمیت بے شمار شکایات کی روشنی میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اللہ کے بندو، یہ کرپشن کوئی آج ہے FIA میں، یا پولیس میں کرپشن آج شروع ہوئی ہے، یا آپ کو آج پتہ چلا ہے؟ یہ تو کئی عشروں سے، کئی دہائیوں سے کرپشن کے گڑھ ہیں۔ اینٹی کرپشن کو لوگ آنٹی کرپشن کہتے ہیں۔ FIA بھی کرپشن کا سب سے بڑا گڑھ ہے۔ نیب جو کرپشن کے خاتمے کے لیے بنایا گیا تھا، وہ ان سب سے بازی لے گیا ہے، اور اس وقت کرپشن میں نمبر 1 اگر کوئی ادارہ ہے تو وہ نیب ہے۔ تو آپ یہ کیا ڈرامہ کر رہے ہیں؟ ناظرین، اس سلسلے میں اسلام آباد، لاہور، کراچی، خیبر پختونخوا میں تعینات افسران کی کارکردگی کا جائزہ لینا شروع کر دیا گیا ہے۔ یہ جو دنیا نیوز نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے، بہت جلد FIA میں کرپٹ افسران کو عہدے سے ہٹایا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ FIA میں بہت جلد بڑے پیمانے پر ریویمپ نظر آئے گا۔ اب دیکھ لیں، اس کے ناظرین، اس کی یہ بہت باریک واردات کی گئی ہے، ہم بر وقت خبردار کر رہے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ تبادلوں کا خوف دلا کر اب افسروں سے اپنی مرضی کی پکڑ دھکڑ اور اپنی مرضی کی انتقامی کارروائیاں کروائی جائیں گی۔ انہیں کہا جائے گا کہ جناب آپ یہ گھروں میں گھسیں لوگوں کے، آپ ان نوجوانوں کو پکڑے جا کر، آپ یہ کریک ڈاؤن کریں، آپ وہ کریک ڈاؤن کریں، اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر آپ کو ہم ٹرانسفر کر دیں گے، کسی اس محکمے میں بھیج دیں گے جہاں پھر آپ بھوکے مر جائیں گے، کیونکہ لوگ اب یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا رزق کرپشن کی وجہ سے ہے، ہمارا رزق لوٹ مار کی وجہ سے ہے، اللہ کی وجہ سے ہمارا رزق نہیں ہے۔ یہ اب ہماری سوچ بن چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ ناظرین معاف فرمائے، بڑے مشکل دن ایک بار پھر آنے والے ہیں۔ دعا ہماری بھی یہی ہے، آپ سے بھی دعا ہے کہ آپ بھی دعا کریں، کیونکہ ان کے جو عزائم ہیں بہت خوفناک ہیں۔ اور مزید جو اس کے خلاف، چونکہ پیکا ایکٹ کے خلاف اب بہت خوفناک قسم کا رد عمل شروع ہو گیا ہے ہر طرف سے، تو حکومت نے بھی پھر ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانے کی ایک نئی کوشش شروع کی ہے، اور جو حکومتی مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے جو ترجمان تھے، مرحوم مذاکراتی کمیٹی جو ختم ہو چکی ہے، عرفان صدیقی، سینیٹر عرفان صدیقی، جو میاں محمد نواز شریف کے تقریر نویس بھی ہیں، انہوں نے آج کہا ہے کہ جناب پیکا قانون کوئی آسمانی صحیفہ نہیں ہے، اس میں ترمیم بھی کی جا سکتی ہے۔ اس حوالے سے آج انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پیکا کو ہم درست کرنے کی کوشش بھی کریں گے، کیونکہ اب انہیں یہ بھی نظر آ گیا ہے کہ ان کی اپنی حکومت بھی جانے والی ہے، اور یہ جب حکومت جائے گی تو پھر یہی قانون خود نون لیگ کے لیے خلاف استعمال ہوگا۔ جس طرح مثل مشہور ہے کہ جو گڑھا آپ دوسروں کے لیے کھودتے ہیں وہ آخرکار پھر آپ کے خلاف استعمال ہوتا ہے۔ اور ناظرین، آج احسن اقبال نے ایک دور کی کوڑی لائے ہیں، سخت آپریشن کرنے کے لیے بہانے دیکھیں ان کے کیسے ہیں۔ کہتے ہیں جناب کہ پی ٹی آئی ہے وہ چیمپئنز ٹرافی اور صدر اردوان کی آمد کے موقع پر احتجاج نہ کرے، یعنی قومی مفاد کا خیال رکھے اور وہ اپنا احتجاج مؤخر کر دے۔ اور اس کا مطلب ہے کہ قومی مفاد کا خیال رکھنا صرف پی ٹی آئی کی ذمہ داری ہے، آپ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ جو 26ویں آئینی ترمیم کرتے وقت قومی مفاد کا خیال رکھیں، آپ پیکا آرڈیننس بناتے ہوئے قومی مفاد کا خیال رکھیں، آپ 8 فروری کو فارم 47 کی حکومت بناتے ہوئے قومی مفاد کا خیال رکھیں۔ آپ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، آپ کو ہر طرح کی چھوٹ حاصل ہے، آپ کو 7 خون معاف ہیں، آپ جو چاہیں ظلم ڈھائیں، جو چاہیں زیادتیاں کریں، آپ کے لیے کوئی چیز نہیں ہے قومی مفاد۔ قومی مفاد صرف اپوزیشن کے لیے ہے اور پی ٹی آئی کے لیے ہے۔ اب یار مسئلہ یہ ہے کہ 8 تاریخ کو ناظرین
PTI نے احتجاج کی کال دی ہوئی ہے۔ 10 تاریخ کو لاہور کے وکلا نے اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی کال دی ہوئی ہے، اور 12 فروری کو ترکی کے صدر رجب طیب اردوان پاکستان آ رہے ہیں، اور یہی وہ دن ہیں جن میں چیمپئنز ٹرافی ہو رہی ہے۔ تو اگر انہیں حکومت کو کچھ اس چیز کا احساس ہے کہ کوئی غلط کام نہیں ہونا چاہیے اور ہمیں انٹرنیشنل لیول پر ہمیں کسی شرمندگی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے، تو پھر آئین اور قانون کے تحت آپ کیوں نہیں نمٹتے سارے معاملات سے؟ مذاکرات کو آپ نے ٹرک کی بتی کیوں بنائے رکھا؟ کبھی کہا تحریری مطالبات لائیں، کبھی کہا جناب ہمارے اختیار میں ہی نہیں ہے۔ ایک عمران خان سے ایک سمجھ لیں کہ علیحدگی میں ایک ملاقات بھی مذاکراتی کمیٹی کی یہ نہیں کروا سکے، تو بدنیتی تو ثابت ہے کہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے کسی قسم کی اس سارے تنازع کا کوئی پرامن حل نکلنا۔ اور اس لیے اب ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ اب بات دمادم مست قلندر کی طرف چل پڑی ہے۔ خان کا بھی اب لگتا ہے کہ صبر جواب دے گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے علی امین گنڈا پور سے جو علم ہے وہ لے کر، جو پرچم ہے وہ لے کر وہ جنید اکبر کے حوالے کر دیا ہے۔ اور اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس بار جب یہ قافلہ نکلے گا تو چونکہ سالار قافلہ اچانک غائب نہیں ہوگا، تو پھر میدان میں وہ منظر آپ کو نظر آئے گا پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں کہ جو بنگلہ دیش میں لوگوں نے دیکھا، جو لوگ دمشق میں دیکھ رہے ہیں، جو لوگ پھر دنیا کے دوسرے ممالک میں دیکھ رہے ہیں، جو جنوبی کوریا میں نظر آیا ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔